ہر مرن والے واسطے چار چیزاں ہوں گی، غسل ہے، کفن دو ہے، کی دی کہیں غم جھائے نہ کریں، غسل ہے، کفن دو، جنازہ ترائے تھے، دفن چار، میں بھول نہیں گیا نا، میں چھو حرام بات کھڑا دا، غسل ہے، کفن دو، جنازہ ترائے تھے، دفن چار، قرآن چاوا میرے سر تے رکھ، انہا چون چیزیں جو حسین کو ایک شہ بھی نہیں ملتی، میں نہ کرا میری ڈیوٹی ہے، یہ ہاتھ محتاج نہ ہوئے نہ کہ کہیں غم وچ نہ رو میں سوائے غم شبیر دے، غسل ہے، کفن لو، جنازہ تے دفن چار، رون والے وی نہ چون چیزا جو حسین کو ایک شے بھی، ایڈی نمازی ہاوے علی دی دھی کربلا جو نماز نہیں تھی اس نا کہ اس اللہ اکبر شام تائیں ہاتھ رفع یدائیں تے رہے، یہ میں پڑھتا میں تو اوے پڑھ لے قرآن مجید یا تفسیرہ بغیر غلاف دے اپنے اپنے راہ تے سوال سے چوکر انہیں نیزہ پڑھا تھا وقت دھار آئی پڑھی علامہ طالب جوہری مفسر قرآن کراچی علیہ دے جملن انہوں نے فرمایا کربلا کے قافلے کا منظر عجیب تھا، آگے نیزوں پہ سر پیچھے ننگے سے، یہ حد محتاج نہ ہوئے نمہو آخری لفظ بھی مرحبا، پہلے پہلے محمد علی دی تھی سواری، میں بھول نہیں گیا تماشبین ہے کوئی نہیں سارے مکانی ہو، پہلے پہلے اٹھتے موری محمد تے علی دی جی سوا تری ہی کنو چال ہی قدم اٹھ چاہتے اٹھ یک دم رک گئے، شمر تازیانہ چاہتے پہلا روجہ تیجہ چوتھا پنجمہ چھوہ ستوہ اٹھوہ چمڑا پھٹ گئے خون ڈہن پہ گئے اٹھ تھڑکن پہ گئے پچھلے اٹھ کو اگلے کو آکے تو ٹرسے تا سا ٹرسوں تو قدم نہیں چھے داتے کو موت قبول ہے کو دعا مانگ میں مر ونیا تو میں قدم نہ چاہاں تو آگے تیری مجبوری کیا ہے تو آگے میری مجبوری ہے کانڈ تے زینب نماز پہ اللہ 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 الل